वेलकम बैक नाजरीन। ये तजादात क्यों है, ये तजादात ये क्यों सवालात उठते हैं तजादात की बुनियाद पर, एक छोटा सा इसका पस मंजर आपको बताऊं, फिर मैं उस्मान काकर से सिर्फ एक शॉर्ट कमेंट लूंगा, वन लाइनर, उसके बाद सोलंगी साहब की तरफ बढ़ेंगे। अवामी नेशनल पार्टी, नैप, 70s, कुछ याद आ गया होगा आप सबको, ये सारे नेशनलिस्ट खड़े होकर आर्टिकल 1 क्या है, ये लो जी उठाओ जी फाड़ दो और ये कर दो वो कर दो, डिस्पर्स हुआ, फर्जंदान आ गए उनके, खान अब्दुल समद खान शहीद का फर्जंद आ गया, महमूद खान अचकजई आ गया, गौस बख्श का फर्जंद आ गया, मीर आसिफ बिजनजो आ गया, दूसरी जानब गफार खान का असफंद आ गया। उसके बाद इन्होंने मिलकर यह किया कि सूबों के अंदर पॉलिसी कुछ और, मरकज में कुछ और। महमूद खान अचकजई साहब की बात करें, पीके मैप की बात करें, सूबे के अंदर अगर उनका इत्तेहाद है, एएनपी के साथ इख्तलाफात मौजूद है, लेकिन मरकज में आपको दिखाई देंगे मलिक असफंद यार साहब और मशर महमूद खान साहब, ये आपस में आपको इकट्ठे दिखाई देंगे। इसी तरीके से एएनपी का जो है वो इख्तलाफात पीके मैप के साथ सूबे में है, वहां पे नहीं है। ये तजादात जो हैं मुख्तलिफ सवालात को जन्म देते हैं। उस्मान काकर साहब, ये पॉलिटिकल पार्टीज जो हैं ये सूबे के अंदर क्यों अपना एक मौकिफ और अपना नैरेटिव लेकर बिल्ड करने की कोशिश करते हैं, जिसकी वजह से आप लोगों को मसाइल पैदा होते हैं, आप मुतहद नहीं हैं। आपसे कह रहे हैं डॉक्टर साहब, ये तो आप अवामी नेशनल पार्टी की लीडरशिप से इस बात कर रहे हैं, आपसे भी कर रहा हूं ना सर, तो मौलाना साहब को भी तो आप बहुत करीब दिखाई देते हैं खान साहब। मौजूदा इलेक्शन पे, मौजूदा हालात पे जो अवामी नेशनल पार्टी का जो मौकिफ था वो सही था, मरकज के हवाले से जो प्रॉमिस थे वो तो बिल्कुल ऐसे दिखाई दे रहे हैं कि वो मेरे ख्याल में अंदर अंदर वो इतने पाबंद भी नहीं है। असगर खान अचकजई ने झोली में डाल दिए बाप के, जिसको बाप बाप कहते रहते थे। तो है मसला, तो है तीन पार्टी का अपना मसला है, ये वो नहीं सकता है कि हम मिसाल आप हुकूमत में भी होंगे या अपोजिशन में भी होंगे, ये ठीक नहीं रहता है, क्योंकि अभी तो माजी में उस्मान काकर साहब जिस तरीके से आपके हवाले से राइटिस्ट लेफ्टिस्ट की बात की जाती थी, आप लोग प्रोग्रेसिव थे, आप लोग राइटिस्ट थे, आपको किन नामों से जो है जमीयत पुकारा करती थी, उसके बाद जमीयत के लिए आप लोग किन तरह के अल्फाज इस्तेमाल करते थे, आपका सख्त अपोजिशन ने आप सामना किया, लेकिन मौलाना फजल रहमान साहब जो है दिखाई देते हैं। अगर मौलाना फजल रहमान साहब पहले से अभी जो है उसका सियासत या उसके जो नैरेटिव है या जो उसका जमहूरियत के हवाले से और पार्लियामेंट के हवाले से बहुत मुस्बत, अब ठीक हो गया, अब बेहतर। हम तो मौजू के हवाले से किसी के जात के खिलाफ नहीं है, न किसी पार्टी के खिलाफ है, अलबत्ता पार्टियों की गलत सियासत की, गलत हिकमत अमली की, गलत फैसलों की और गलत नजरियात क्या मुखालिफ, ठीक है, आप वो नजरियात के खिलाफ रखते हैं। हाँ, जब वो कोई मसबत कदम उसने उठाया, मौलाना फजल रहमान साहब ने बहुत मसबत, ठीक है, बेहतरीन रोल है इस वक्त जो है वो, जो यहाँ इलेक्शन के बजाय सिलेक्शन हुआ, जो यहाँ पे दादली हुई, बहुत मसबत रोल, ठीक है। अच्छा सोलंकी साहब, आपने गुफ्तगु सुनी, आपके चेहरे की मुस्कुराहट से भी जो है हमारे खासतौर पर व्यूअर्स जो है वो भी बहुत सोच रहे होंगे अभी सोलंकी साहब ने क्या कहना है। सिर्फ एक बात पूछना चाहूंगा, ये जो तकसीम है वो नैप जिसका मैंने जिक्र किया, उसके बाद डिस्पर्स हुई नेशनल अवामी पार्टी, डिस्पर्स हुई, फिर ये अलहदा हुए, अलहदा बयानियां, ये खुद तकसीम होते हैं अपने मफादात की वजह से, इन्हें कोई तकसीम करता है, कोई साजिश करता है, क्योंकि जब तक ये ऑनबोर्ड नहीं होंगे, ये जो मामला है प्रोवेंशियल अटॉनमी के और 18 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के और NFC के, ये मामला तो कभी भी हल नहीं होंगे, डिडक्शन ही होती रहेगी हर जगह पर। देखें, जो नेशनल अवामी पार्टी है वो तो आपको पता है कि उस पर पाबंदी लगी थी, और पीपल्स पार्टी या उस वक्त की जो हुक्मरान जमात थी, भुट्टो साहब खुद गए थे, लेकिन आपको पता है कि फिर भुट्टो साहब राज़ी भी हो गए थे आखिरी दिनों में कि इलेक्शन जो होंगे 77 के उसके बाद जो है वो हम पाबंदी उठा लेंगे, ये बात डॉक्यूमेंटेड है। तो जब वो पाबंदी लगी, पार्टी एक तरह से टूट गई, फिर वो जब दोबारा वो NDP नेशनल डेमोक्रेटिक पार्टी बनी, तो कुछ लोग उसमें शामिल हुए जो बलोच थे, उन्होंने अलग अपनी पार्टी बना ली, अचकजई साहब जो है वो उनका ज़रा अलग मामला है। तो ये चीज़ें बनती बिगड़ती रहती हैं, उनके इतिहाद भी होते हैं, कुछ चीज़ों पर उनके इख्तलाफ हैं, कुछ चीज़ों पर इतफाक है, तो सियासत तो है ही मुमकिनात का खेल। तो इस वक्त जो मुमकिन है वो ये है कि ये तमाम लोग इकट्ठे हैं। अब आप देखें कि जरदारी साहब और मौलाना फजल रहमान के दरमियान कितनी कुर्बत थी, लेकिन जब सदारती इंतखाब हुए अभी, तो पीपल्स पार्टी का उम्मीदवार अलग था, उनका अलग था। पहले जो है वो जरदारी साहब नवाज शरीफ के साथ हाथ नहीं मिलाना चाहते थे, उनकी कॉल का जवाब नहीं देना चाहते थे, आजकल वो मिसा की जमहूरियत याद आ गई। तो ये तमाम चीजें जो है वो चलती रहती है, सियासत इसी का नाम है। नहीं, सियासत ये बात तो समझ में आती है, लेकिन जो रुख हमारी अवाम को दिखाया जाता है वो रुख, ये तो उसके बिल्कुल बरक्स है। देखें, हमारे अवाम जो है वो बिल्कुल भोले नहीं है,
جس طرح سے یہ بات میری سمجھ میں آ رہی ہے ان کی بھی آ رہی ہے، عوام کی بھی سمجھ میں آ رہی ہے. عوام اس ملک کے اکثر غلط فیصلے نہیں کرتی. عوام کو جب بھی حق دیا گیا ہے کہ وہ اپنے ووٹ کا صحیح استعمال کریں، اگر اس میں کوئی دھاندلی یا دھاندلا نہ ہوا ہو تو دھاندلا بڑا خطرناک ہے. ہاں تو لوگ اکثر جو ہے وہ بہتر فیصلے کرتے ہیں. آپ دیکھیں کہ اس ملک میں وہ تمام سیاسی جماعتیں جو انتہائی رجعت پرست ہیں، جنہوں نے عوام کے ساتھ دھوکہ دہی کی ہے، جی ان کو لوگ بڑے تعداد میں ووٹ نہیں دیتے. یہ اس ملک کی تاریخ ہے. ٹھیک ہے. اکثر اس ملک کے عوام جو روشن خیال، لبرل، ترقی پسند سوچ کے لوگوں کو آگے لانے جب بھی ان کو موقع ملتا ہے وہ ایسے ہی کرتے ہیں. تو مجھے عوام کی جو اجتماعی شعور ہے اس پر اعتماد ہے. میرے خیال میں ہمیں بالکل مایوس نہیں ہونا چاہیے، اور آپ کی اور میری ذمہ داری یہ ہے کہ جہاں ہمیں منافقت نظر آتی ہو سیاست میں، تضادات نظر آئے، وہ ہم لوگوں کے سامنے. لیکن ایک پہلو اور بھی آپ کے سامنے میں رکھنا چاہتا ہوں، کیونکہ بعض اوقات یہ کہا بھی جاتا ہے اور ہمیں تھوڑی بہت نصیحت بھی ہوتی ہے. آپ کو تو پتہ ہے، آپ جیسے جو سینئر ہیں موسٹ، ہمیں تھوڑی تھوڑی کبھی نصیحت بھی کرتے ہیں کہ یار ابھی تمہیں جمعہ 14-15 سال ہوئے، تم ابھی سے ایسی باتیں کرتے ہو. میں حقائق پہ تھوڑی بات آپ سے کرنا چاہ رہا ہوں. پرانا فارمولا جو ہمارے ملک میں رہا، خاص طور پر جو نیشنلسٹ کے حوالے سے رہا، جن کا یہ کہا گیا کہ جناب وہ تو گاندھی صاحب والا نیریٹو بیان کرتے ہیں، وہ تو فلانے والا بیان کرتے ہیں، فارمولا یہ طے کیا جی شریک اقتدار، شراکت اقتدار، یعنی ان کو اقتدار میں ایوانوں کے اندر ان کو لے کر آؤ، ان کو ابلائج کرو، اکوموڈیٹ کرو، یہ نیریٹو ان کا جو ہے ٹھنڈا پانی اس پہ ڈالو. یہ ہوا خیر بخش مری ہمارے سامنے، آپ کے بھی سامنے ہیں، اسفند یار ولی کو، این پی کو کس طریقے سے ابلائج کیا گیا، تولا مینگل کو کیا گیا، اسی طریقے سے دیگر کو کیا گیا، پھر کچھ سابق حکومت میں ڈاکٹر الا نظر بلوچ کے دوستوں کو بھی کیا گیا، سب کو کیا گیا، سب کو ابلائج کیا گیا. یہ فارمولا بھی چینج ہوا ہے یا اب حقائق کچھ اور ہیں؟ نہیں، نہ فارمولا تو تبدیل نہیں ہوا، حقائق ضرور تبدیل ہوتے رہتے ہیں. اس وقت جو صورتحال ہے وہ اب مینگل صاحب سے پوچھیں کہ وہ حزب اختلاف میں ہیں یا حزب اقتدار میں ہیں، اس کا جواب تو وہ دیں گے. لیکن یہ جو الیکشنز ہوئے ہیں اس میں قوم پرستوں کے کچھ جو دھڑے ہیں ان کو بالکل دیوار سے لگایا گیا ہے، کچھ جو ہے وہ ان کے ساتھ، وہ جس کو انگریزی میں پلینگ فٹسی کہتے ہیں، تو ان کے ساتھ پلینگ فٹسی ہو رہا ہے. لیکن ضرورت اس بات کی ہے کہ اس ملک میں جو جمہوریت کا سفر ہے وہ بھی جاری رہے، اور جمہوریت کی جو ملکیت ہے وہ جو بڑا بزنس مین ہے، بڑا جاگیردار ہے، بڑا سرمایہ دار ہے، اس سے یہ منتقل ہو مڈل کلاس تک اور عوام تک، پارٹیوں کے اندر جمہوریت آئے جو موجود نہیں ہے، نہیں اکثر جماعتوں میں موجود نہیں ہے. ٹھیک ہے، معذرت کے ساتھ. ٹھیک ہے، اب یہ ذرا تھوڑی سی اس پہ بات کر لیتے ہیں. یہ جو انتقام کا نام لیا جا رہا ہے، بلاول کہہ رہا ہے، وہ جو ماضی کی ہماری ایک انفارمیشن منسٹر ہیں، ویسے تو انہوں نے انفارمیشن کے لیے بہت زیادہ کام کیا ہے، ان کو تو ہار بھی پہنانے چاہیے، جو ماضی میں انہوں نے جو کرتوت تھے ان کو تو چھوڑ دیں ساری ایک طرف باتیں. بڑا سخت قسم کا جو ہے بیانیہ ہے ان کا آج تک. نواز شریف صاحب خاموش ہیں، بالکل خاموش ہیں، وہ احتساب کو انتقام کا نام لے دیں. آپ سمجھتے ہیں کہ نواز شریف صاحب بے خبر ہیں اور یہ مریم اورنگزیب اس طرح کی باتیں کر رہی ہیں، یا خواجہ آصف اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں اور آج بھی ان اشاروں کے ہاتھوں کی بات کر رہے ہیں، لیکن یہ کہتے ہیں کہ ایک این آر او بھی ہو گیا ہے؟ آپ کو کیا لگتا ہے یہ کیا ہونے کیا جا رہا ہے؟ وہ بڑا اچھا لفظ ہے اردو میں، بادی و نظر میں. بادی و نظر میں احتساب اور وہ بلا امتیاز ہو وہ نظر نہیں آ رہا، نہیں آ رہا. یہ صاف نظر آ رہا ہے کہ احتساب کے نام پر کچھ جماعتوں اور افراد کو پر دباؤ ڈالا جاتا ہے تاکہ جو موجودہ جو سیاسی سیٹ اپ ہے اس میں وہ مشکلات پیدا نہ کرے. تو جب کسی کا بازو مروڑا جاتا ہے تو وہ پھر شکایت تو کرے گا، وہ چیخے گا. آپ یہ ضرور دیکھ لیں کہ اس وقت بہت سے ایسے افراد ہیں جن کے نام نیب کی تفتیش میں ہیں، کچھ لوگ تو ریفرنس بھی داخل ہو چکے ہیں، لیکن ان کے لیے ابھی لیکن وہ گھوم پھر رہے ہیں. ان کے لیے اظہار رائے کی بھی آزادی ہے، ان کے لیے نقل و حرکت کی بھی آزادی ہے، اور کچھ لوگ ہیں جو کہ ابھی تفتیش کے مراحل میں ہیں، وہ 10x10 فٹ کے سیلوں میں جو ہے وہ پڑے ہوئے ہیں جہاں نہ ہوا ہے نہ روشنی ہے.
तो ये चीज अंधे को भी नजर आती है, हर एक को नजर आती है। और अगर आपको और मुझे नजर नहीं आएगी तो फिर ये बड़ा एक अफसोस का मकाम होगा। तो साहब आपको भी पता है, अच्छे तरीके से पता है, हम गो के बोलना बहुत कुछ चाहते हैं, बहुत कुछ बोलना चाहते हैं, फिर एक दाग लग जाता है कि जनाब ये नेशनल इंटरेस्ट और कौमी मफाद जो है ये उसको मुतासर किया जा रहा है। कुछ हालात हमें नज़र भी आते हैं, कुछ अंदर की खबरें हमारे पास होती भी हैं। डेफिनेटली फिर हमने भी कौम और मिल्लत की बातें, हमें भी जो है वो सबक पढ़ाया जाता है और माजी में भी हम ये सबक पढ़ते हुए आएँ। मैं उस्मान खान साहब की तरफ जाऊँगा, सिर्फ क्विक आपसे सोलंकी साहब ये पूछना चाहूँगा, जब खान साहब को ये पता है कि अपोजिशन उनको टफ टाइम दे सकती है, एंड एवरीबॉडी नोज, कभी वो चार का पिलर कहते हैं, चार पे खड़ा है, कभी पांच पे खड़ा है, ठीक है, जरदारी साहब से पंगा, नवाज शरीफ से पंगा, वो करप्शन कहते हैं, एहतसाब कहते हैं, चलें ठीक है थोड़ी देर के लिए एहतसाब ही, चलें जी लेट सपोज एहतसाब हो गया, पीपल्स का भी एहतसाब हो गया, नून का भी एहतसाब हो गया, सबका एहतसाब हो गया। ये बिखरी हुई तिनके जो थे इनको दोबारा से एक घोंसला बना दिया है खान साहब के, और वो खान साहब ने नहीं, उनके मुशीरों ने और वजीरों ने और फिर खान साहब ने भी उसमें कलीदी किरदार अदा किया। तो क्या इनको इस बात का पता है लिटरली ये सब कुछ हो रहा है, जानबूझकर ये सब कुछ हो रहा है, इस हुकूमत को खुद वो कोई कंट्रोल नहीं कर पा रहे हैं? क्या उनको समझ नहीं आ रही कि अगर ये सारी अपोजिशन इकट्ठी हुई, राइटिस्ट लेफ्टिस्ट इकट्ठी एक चेयर पर आकर बैठ गए एक टेबल पर, तो इनके लिए मुश्किलात पैदा करेंगे? मेरे ख्याल में खान साहब को आप इतना भोला ना समझें कि उनको ये सारी चीज़ें नज़र नहीं आ रही हैं, उनको ये तमाम चीज़ें नज़र आ रही हैं। मेरे ख्याल में उनका जो हिसाब किताब है जी, वो ये है कि उन्हें अंदाज़ा है कि अभी 3 महीने भी नहीं हुए हैं उनके इक्तदार को, अभी उनका हनीमून पीरियड जो है वो चल रहा है, और अवाम की जो उम्मीदें हैं वो ये हैं कि ये हुकूमत हमें डिलीवर करे, हमारी मुश्किलात हल करे, जो नारे और जो वादे किए थे खान साहब ने उनको वो पूरा करे। अगर उनकी तकमील से पहले यहाँ पर धरने होते हैं और कंटेनर लगते हैं, तो फिर खान साहब जो है वो उसी नारे की पनाह लेंगे जिसकी नवाज शरीफ और जरदारी साहब लेते रहे हैं कि हमें काम नहीं करने दिया गया, तो वो इसीलिए बार बार उसको याद नहीं करते, वो उनको वो एक तरह से इश्तआल दिला रहे हैं। हाँ। और वो फिर लगता है कि वो उन लोगों को भी ब्लैकमेल कर रहे हैं जिन्होंने उनको वहां बैठने में मदद की है, ठीक है कि जी आप इनको इनकी हवा निकालें वरना मैं जो है वो मैंने नहीं खेलना। तो वो बहुत सारी बड़ी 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 अकलमंदी से अपनी गेम खेल रहे हैं, और वो सबको नजर आ रही है। ठीक है उस्मान काकड़ साहब, ये जो हनीमून पीरियड है, ये आपको स्विट्जरलैंड का हनीमून दिखाई देता है या लियारी चली गई है ये मखलूक हनीमून मनाने? लियारी तो ऐसे बस एक अल्फाज हैं, जो असलाहत हैं। हम तो ये समझते हैं कि मौजूदा जो हुकूमत है वो हुकूमत जो एहतसाब की बात करते हैं या नेप की बात करते हैं वो गलत कह रहे हैं, सरासर गलत कर रहे हैं, गलत बयानी कर रहे हैं। एहतसाब नहीं होना चाहिए, नहीं गलत कह रहे हैं, इस वजह से कि एहतसाब होना चाहिए, मगर एहतसाब के लिए जो मैकेनिज्म है वो तो ज़ियाउल्लाह के दौर में भी था, अलबत्त नेप का नाम नहीं था, फिर मुशर्रफ ने उसको बनाया। ये मुशर्रफ की बाकियात था, एहतसाब कमीशन, ये मुशर्रफ की बाकियात है। तो इसमें जो है पीपल्स पार्टी ने भी गलत किया, गलती की, और नून लीग ने भी गलत की, इसको खत्म करना चाहिए। ये नेप जो है, आप लोगों को जो है डाज दे दी थी यार, नेप जो है साके जमुर पे आप लोग इलेक्शन ही नहीं लड़े और कितना नुकसान पहुंचा। अभी नेप जो है वो तो बिल्कुल, मैं क्या कहूँ नेप के हवाले से, जो है वो पॉलिटिक्स कर रहे हैं, नेप के जो सरबरा हैं, नेप के जो अदारे हैं, वो पॉलिटिक्स कर रहे हैं। इसको पॉलिटिक्स नहीं करना चाहिए, पॉलिटिक्स में आवाम को करना चाहिए, सियासतदानों को करना चाहिए। तकरीर तो मैंने नहीं सुनी अभी तक जस्टिस साहब, जस्टिस रिटायर्ड साहब। तो इसी वजह से जो हम ये चाहते हैं कि नेप को ख़त्म होना चाहिए, मुल्क की अदालतें हैं उसको मजबूत करना चाहिए, अदालतों को जो अच्छा नैब को बिल्कुल खत्म कर लेना चाहिए, खत्म करना चाहिए। तो फिर एहतसाब का क्या निजाम लाना चाहिए? नहीं एहतसाब का अदालत है इस मुल्क में, नहीं सर एंटी करप्शन को ही फाल कर देना, मतबादिल की बात कर रहे हैं, एंटी करप्शन भी इसी तरीके से जब आप लोग गिरद गिरा तंग होगा, मतबादिल तो है फिर लोग बर्दाश्त नहीं कर सकते सुनने में। जो अगर मतबादिल चाहते हैं आप, पार्लियामेंट में हम लोगों ने तजवीज भी दिया था कि एक एहतसाब कमीशन बनना चाहिए पॉलिटिशियंस के और जुडिशरी के और मिलिट्री के जो है। नहीं नहीं तो उनके अपने अपने हैं ना सर, नहीं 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 सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल का सुप्रीम फैसला आपने नहीं देखा अभी जो हुआ है? नहीं नहीं कोई आधार, एक और सुप्रीम फैसला, कोई अदारा भी जो है वो पार्लियामेंट से बलात्कार ने तीनों का जो है एक मैकेनिज्म बना ले, तीनों का जो है
اور وہ احتساب کرے. وہ تو ایک مثال ملک میں دی جاتی ہے, گوشت اور بلی کی, میں دودھ کی کہہ دیتا ہوں. دودھ کی رکھوالی کے لیے بلی کو رکھ دیں, یعنی پارلیمانی کمیٹی بنا دی جائے جو ان کا احتساب کرے اپنی کرپشن کا. اور دوسری بات یہ ہے کہ جو احتساب کا مسئلہ ہے, احتساب کا مسئلہ بھی یہ ہے کہ احتساب کس کو کرنا چاہیے, کس کو یہ حق ہے کہ وہ احتساب کریں, کس کو یہ حق, احتساب کے اداروں کو. ہاں, اداروں کو ہیں, تو لہٰذا وہ اسی طرح نہیں ہو رہے ہیں. احتساب ہمیں معلوم ہے, وہ لوگ جو ہیں ابھی خیبر پختونخوا کی حکومت میں پہلے بھی تھے, اب بھی ہیں. بلوچستان کی حکومت میں پہلے بھی تھے, اب بھی ہیں. مرکز کی حکومت میں پہلے بھی تھے, اب ہیں. وہی وزرا جو ہیں, وہی صاحبان جو ہیں, پھر ہم کیسے کہیں گے کہ ہم جو ہیں احتساب کرنا چاہتے ہیں. وہ لوگ کہتے ہیں کہ احتساب نہیں, تو سر آپ لوگوں نے جو بویا ہے اب کاٹو نا. اس وقت آپ لوگ ساتھ بیٹھے ہوئے تھے, وہاں پہ بیٹھ کے سمجھاتے ہیں محمود خان چکزئی صاحب نواز شریف کو, ختم کرو یار, یہ 62 ہے, 63 ہے وغیرہ وغیرہ. نیب جو ہے ہماری حکومت کا بویا ہوا نہیں ہے. نیب جو ہے ہم صرف استعمال ہوا ہے وہ. ہم تو پہلے سے بھی کہہ رہے تھے وہاں پر نون لیگ کی حکومت کو, پارلیمنٹ میں کہہ رہے تھے کہ آپ یہ غلط کر رہے ہو. ابھی وہ مان رہے ہیں کہ ہم لوگوں نے غلطی کی ہے, مان رہے ہیں. حالانکہ ہم لوگوں نے اس وقت بھی یہ کہا کہ یہ غلط ہے, اس کو ختم کر دوں. اس کو پارٹیاں اس پہ, لیکن یہ ابھی انگلش والا سوری کام نہیں آ رہا ہے سر. نہیں نہیں, وہ تجھ سے پوچھے. نہیں, کام نہیں آ رہا ہے نا سر. آتے ہیں یا نہیں آتے ہیں؟ ابھی ہب بھی جو ہے اس کو سبق سیکھنا چاہیے, پیپلز پارٹی کو بھی, نون لیگ کو بھی جو ہے سبق سیکھنا چاہیے. وہ کام نہ کرے جو پارلیمنٹ کے بارہ دستے کے خلاف ہو, ڈیموکریسی کے خلاف ہو, ملک آئی انہوں قانون. سر وہ آپ کو جمہوریت, آپ کی جمہوریت کو مانتے ہی نہیں ہے. وہ لانت بھیجتے ہیں آپ کی پارلیمنٹ. آپ جس پارلیمنٹ کی بات کر رہے ہیں وہ تو ماضی میں بھی کہتے رہے ہوں, کہتے ادھر سارے چور لٹیرے جو ہے نا بیٹھے ہوئے ہیں پارلیمنٹ کے اندر. کون سی پارلیمنٹ, کائے کی پارلیمنٹ؟ نہیں نہیں, یہ تو پارلیمنٹ کے توہین کر رہے ہیں, پارلیمنٹ کے توہین کر رہے ہیں. جو بھی یہ کہیں, یہ بے ادبی جو بھی کرے, یہ بدتمیزی جو بھی کرے, وہ پارلیمنٹ کی بے توقیری کر رہے ہیں, جس کو ہم بالکل برداشت نہیں کریں گے. پارلیمنٹ کی بے توقیری جو ہے, کسی بھی ادارے کو, کسی بھی فرد کو, کسی بھی پارٹی کو اجازت نہیں دیتے ہیں. ہم تو یہ کہتے ہیں کہ پارلیمنٹ کی بالادستی ہر حالت میں قائم ہو, اور ملک میں آئی ان قانون کی حکمرانی ہر حالت میں قائم ہو. سب کو پابند ہونا چاہیے اس کی. اس پہ لوگ جو ہم سے خفا ہیں, اس پہ لوگ ہم سے ناراض ہیں, اس سے لوگ یہ کہتے ہیں کہ آپ غلط کہہ رہے ہو. ہم تو یہ کہتے ہیں کہ عوام کا ایک نمائندہ جو ہے عوام کو منتخب کرنا چاہیے, اور کسی کو بھی یہ حق نہیں ہے. اگر ہم غلط کہتے ہیں کوئی آئے ڈائلاگ تو کرنے پارلیمنٹ کے بارے سے. اگر ہم آپ لوگ جتنے حلقوں سے آئے, ماضی میں بھی جس طریقے سے آپ لوگ آئے, اور پچھلی مرتبہ آپ کی حکومت کو شدید بلوچستان میں بھی جو ہے تنقید کا نشانہ بنے, آپ سریاب سے بھی جیتے, آپ کلی اسماعیل سے بھی جیتے, آپ سٹی سے بھی جیتے, آپ بلوچ بیلٹ سے بھی جیتے, کوئٹہ چاگی کی سیٹ آپ کو ملتی رہی ہے, پہلے مندوخیل صاحب کو ملی, محمود خان چکزئی صاحب کو بھی ملی, بلوچ بیلٹ اتنا لمبا چوڑا, تو پھر آپ کو کون لایا تھا؟ کے معلومات کے لحاظ بھی جو ہم سریاب سے جیت گئے, نصر اللہ زیری. نہیں وہ تو ایک نصر اللہ زیری جیتا ہے. نہیں وہ میں آپ جب جیت جائیں تو آپ تو سن لیں. اور جو ہم لوگوں نے کوئٹہ چاگی کو کیا, کوئٹہ چاگی کے مثال, کوئٹہ کے جو پشتون ووٹ ہے وہ دگنا ہے وہاں پر بلوچ ووٹ سے جو ہے. بلوچ پاپولیشن میں عرض کروں, چاغی نسخے میں صرف ہم لوگوں نے 1200-1500 ووٹ لیے ہیں جو وہاں پہ پشتون رہتے ہیں, اور تو سارا ہم لوگ کوئٹہ ڈسٹرکٹ سے لیے ہیں. سر مینگل سے شروع ہوتے ہیں, گورگیج تک جاتے ہیں, آگے تک یہ سارے میں عرض کروں سر. اور بلوچوں کا جو وہاں پہ اس وقت تھا نسخے, اور اس میں اس کا کاسٹنگ ووٹ کا ریشو بھی کم تھا. ٹھیک ہے, آپ ریسرچ کرنا چاہیے. نہیں سر, تو اس دفعہ آپ سے ناراض ہیں؟ کون اس دفعہ ناراض ہے؟ اسٹیبلشمنٹ. آپ کون اسٹیبلشمنٹ ناراض؟ نہیں, اسٹیبلشمنٹ جو ہر وقت ہم سے ناراض رہتے ہیں, کبھی کبھی خوش وہ کہتے ہیں کہ ہر پارٹی نے کسی نہ کسی موقع پہ ہمارے ساتھ دیا ہے, ماشاء اللہ میں اس میں جو ہم نے تو ہماری ہسٹری رہا ہے, خان رشید سے لے کر وہ ایوب خان کے جیل میں تھے, پھر مضیاء اللہ کے ماشاء اللہ میں چکزی صاحب پہ جو حملہ ہوا, حملہ ہوا بالکل باچا خان چوک پر, شہید ہوئے گے. مشرف کے دور میں جو ہیں پشتون آباد میں جو ہیں جو ہمارے ساتھی تھے مرکزی کمیٹی کا گرانگ کا, اور ہمارے دوسرے ساتھی اس کا بیٹا تھا, وہ شہید ہوئے. صحیح. تو لہٰذا ہم یہ چاہتے ہیں کہ سیاست میں ان لوگوں کی مداخلت نہ ہو, الیکشن میں نہ ہو, عوام جانے سیاست جانے. اگر آپ کے کسی عمل سے, عثمان کاکڑ صاحب آخری سوال ہے, سولنگی صاحب بس کلوزنگ ریمارکس کی طرف آئیں گے, اگر آپ کی وجہ سے فار ایگزامپل کہتا ہوں, تصوراتی ایک منظر کشی کر رہا ہوں, کہ آپ کی وجہ سے پارلیمنٹ کی بے توقیری ہونے جائے, اگر آپ کی وجہ سے پارلیمان کو نقصان پہنچے, ایک منتخب حکومت اپنی آئینی مدت پوری نہ کرے, آپ اس کا حصہ بنیں گے؟ میں عرض کروں یہ ہے کہ ہم جمہوریت کے اور پارلیمنٹ کے
مخالف 0.001% بھی ایسا نہیں بنے گی, مگر یہ ہیں. البتہ جب کوئی حکومت نہیں چل سکتا ہے, جس حکومت کو جو ہے سلیکشن کے طور پہ لایا گیا ہے نہیں چل سکتا ہے, یہ جو ان لوگوں نے لایا ہے ان لوگوں پہ وہ ذمہ داری ہے. ٹھیک ہے, یہ آپ کہتے ہیں کہ یہ ان پہ جائے گا. سولنگی صاحب, فائنل ریمارک سر, یہی سوال ہے کہ آپ کو یہ نظر آ رہا ہے کہ پیپلز پارٹی کا ہمیشہ سے یہ جمہوریت کے لیے ان کی بڑی کنٹریبیوشن ہے, اس میں کوئی اس کو ڈینائی نہیں کر سکتا اور ڈینائی کرنا بھی نہیں چاہیے. جس طریقے سے کہا کہ ان کو آئینی مدت پوری کر دینی چاہیے, جب 5 سال یہ پورے کریں, لیکن ان کی ٹور ٹھیک نہیں ہے, یہ بھی ساتھ میں کہہ دی ہے کہ یہ اس طرف جاتے ہوئے دکھائی نہیں دیتے. آپ کو لگتا ہے کوئی اگریسو اپروچ ہوگی آنے والے دنوں میں پیپلز پارٹی کی بھی ان کے ساتھ مل کے؟ دیکھیں, اگر وہ سندھ کی حکومت کو گرانے کی کوشش کریں گے تو ظاہر ہے پھر وہ مزاحمت کریں گے. اگر کوئی پکڑ گرا تو نہیں سکتے, آپشن نہیں ہے نا سر وہاں پہ. نہیں, آپشنس تو نکل آتے ہیں. اچھا, پیپلز پارٹی نے اپنی حکومت کوئٹہ میں گرا دی تھی اگر آپ کو یاد ہو تو امکانات بہت سارے ہوتے ہیں, چاہے وہ پائیدار ہوں یا نہ ہوں. یا کوئی پکڑ دھکڑ کریں گے, جس طرح سے افواہیں چل رہی ہیں زرداری صاحب کی گرفتاری کی, فریال تالپور کی گرفتاری کی, اور کچھ لوگوں کی گرفتاری کی, تو مرتا کیا نہ کرتا, وہ تو ظاہر ہے وہ پھر اس پہ مزاحمت ہوگی. لیکن میرے خیال میں زرداری صاحب اور نواز شریف سے زیادہ اس حکومت کو خطرہ اپنے اعمال سے زیادہ ہے, مشیروں اور وزیروں سے, اپنی نااہلی سے زیادہ ہے. ٹھیک, یعنی آپ سمجھتے ہیں کہ اپنے ہی گراتے ہیں نشیمن پہ بجلی, ایسی کوئی تو نہیں ہونے جا رہا فی الحال تو مجھے ایسا ہی لگ رہا ہے. سکندر اعظم کا یاد آ گیا نا, انہوں نے کہا بس اپنے مشیروں نے اور وزیروں نے اور کچھ دوستوں نے اور کچھ رفقا نے ڈبو دیا. کہیں ایسا نہ ہو کہ ان کے کتبے پہ لکھا ہو کہ اپنے ہی وزیروں نے مار دیا. بہت شکریہ آپ کا مرتضیٰ سولنگی صاحب, آپ کی تشریف آوری کا. عثمان کاکڑ صاحب, فائنل کوئی اگر جملہ کہنا سر پلیز. میں ایک بات کہوں گا, اگر یہ سینٹرل گورنمنٹ جو ہے ریکارڈک کے حوالے سے, گوادر کے حوالے سے, ہمارے صوبے کے حوالے سے, جماعت نیات ہے, خزانے, اگر وہ موجودہ صوبہ حکومت کے ذریعے یہ کریں گے, کیونکہ یہ سلیکشن کے اس پہ آئیں, آپ اس کو وہاں کے عوام نہیں مانیں, آپ نہیں تسلیم کریں, کیونکہ حکومت سلیکشن کے نتیجے, یعنی باپ نے اگر کوئی فیصلہ کیا آپ نے, وہ تو نہیں. ٹھیک ہے, بہت شکریہ سینیٹر عثمان خان کاکڑ صاحب, مرتضیٰ سولنگی صاحب, آپ دونوں حضرات کی تشریف آوری کا بہت شکریہ. کنکلوڈ کرنا, مزید کچھ کہنے کی کوئی گنجائش نہیں, آپ سب سمجھتے ہیں جس طرح سولنگی صاحب نے کہا. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.